अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से हैं, ठीक हैं। दोस्तों, जैसे कि सुबह हम बात कर चुके हैं, अ, लेकिन बताता चलूँ कि मैं क्योंकि आखिर में आपको एक ऑडियो कॉल सुनाऊँगा और उसको सुनने के बाद आपके रोंगटे ज़रूर खड़े होंगे। क्योंकि जो खदशात उस वक़्त इमरान खान के जो धरना था उसमें लोगों की बहुत सारी बाद में बातें थी, वो अब ज़मान पार्क में भी काम शुरू हो गया और ज़मान पार्क के आगे-पीछे जो मस्तूरात खड़ी होती हैं, उनके से क्या काम किया जाता है, क्या उनके साथ धंधा किया जाता है और ये क्या हो रहा है, ये उस ऑडियो में सुनेंगे। लेकिन उससे पहले मैं ज़रा आपको जो इससे पहले इमरान खान की जो गिरफ्तारी है, इसको पिछले वीलॉग में आपको बता चुके हैं, फ़ॉलो-अप देता जाऊँ। ये तो हम बता चुके हैं आपको कि आज सुबह इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद पुलिस ज़मान पार्क पहुंची थी। इमरान खान के तोशाखाना केस में वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। इमरान खान पर इस मुकदमे में फर्द जुर्म आयद होनी है, लेकिन मसूफ पेश नहीं हो रहे, क्योंकि इमरान खान को पता है कि अगर पेश हो गया तो फर्द जुर्म आयद हो जाएगी और अगर फर्द जुर्म आयद हो गई तो फिर केस का फैसला हो जाएगा और कप्तान जानता है केस का फैसला हो गया तो नहली होगी और जेल भी होगी। अच्छा, ये वो वजूहात हैं जो इमरान खान साहब को नज़र आती हैं कि अगर मैं पेश हुआ तो ज़ाहिर है वो वहाँ पर गिरफ्तारी होनी है। उसके अलावा कुछ उसमें कुछ ज़मानत वग़ैरह का तो सीन ही कोई नहीं है। उसमें इमरान खान साहब को पकड़ना है और पकड़ कर जेल में डालना है, यही उसमें अहकामात हैं, यही उसमें लॉ है, यही उसमें इमरान खान की उसमें जो है ना वो बचत नहीं है। तो इसलिए इमरान खान पेश नहीं होना चाहता और उसको ये भी पता है कि अगर वो पकड़ा गया, नाअहल हो गया, तो नाअहल होने के साथ-साथ दोस्तों मेरा मानना ये है कि इमरान खान साहब जो है ना ज़्यादा दिन निकाल नहीं सकेंगे, क्योंकि उनके जो मसले-मसाइल हैं वो आपको पता है क्या है। दोस्तों, दूसरी एक बहुत बड़ी बात और है जिसको आप बिल्कुल मेरे ख़्याल में एग्री करेंगे, वो ये है कि इमरान खान की अभी सारी सियासत सोशल मीडिया पे है। इमरान खान का सारा ओढ़ना-बिछौना सोशल मीडिया है। इमरान खान अगर आज पर्दे से हट जाए, गिरफ्तार हो जाए, जेल में चला जाए, उसके उसके मुँह से कोई लफ़्ज़ आप ना सुन सकें। उसकी पार्टी वाले शोर-शराबा करते रहें, लोग करते रहें, ये कर दें, वो कर दें, 5, 7, 10 दिन के बाद सब आहिस्ता-आहिस्ता खामोश हो जाएँगे और इमरान खान को अगर 2-4 महीने जेल में डाल दिया जाए और 2-4 महीने इमरान खान की कोई खबर ना हो, ना उसको कहीं पेश किया जाए, ना अदालतों में लेके आया जाए, उसकी सिक्योरिटी के अंदर ही जी, ऑनलाइन ही सारा कुछ हो गया जी। इमरान खान से सवाल कर लिए, इमरान खान को जज ने ये कह दिया, वो कह दिया, सब कुछ ऑनलाइन। और अगर इमरान खान नज़र नहीं आएगा लोगों को, वो लोगों से बात नहीं करेगा, 2 नुकसानात हैं। ज़ाती हैसियत में इमरान खान पागल हो जाएगा, क्योंकि उसका ये शौक और ये उसका नशा है आप लोगों से, जो कौम यूथ है, उनसे अगर कौम यूथ के लोग भी देखें, तो अगर वो आप लोगों से मुखातिब नहीं होगा तो वो पागल हो जाएगा। और दूसरी, अगर आप लोग उसको नहीं सुनेंगे तो आप लोग भी वेले हो जाएँगे कि आप यार क्या करें, दफ़ा करो, फड़या गया है, फारिग करो, उनकी करना है था। इमरान खान, और तीसरा बड़ा प्रॉब्लम, इमरान खान की गिरफ्तारी का डर, वो आप लोगों को पता है और राणा सनाउल्लाह साहब अक्सर वो बता चुके हैं। इस्लामाबाद पुलिस के एसपी हुसैन ताहिर गिरफ्तार कहा गया कि इमरान खान घर पर नहीं है। शिबली फराज ने लिख की दिया कि वो ज़ुमान पार्क में मौजूद नहीं है, जो कि एक चिट्टा झूठ, धड़ाधड़ झूठ था। पुलिस ने कमरा देखा लेकिन इमरान खान वहाँ मौजूद नहीं था। जैसे ही पुलिस वहाँ से रवाना हुई, इमरान खान टीवी पर खताब करने आ गया, यानी इमरान खान सलमान पार्क में ही मौजूद था। कोई तो ये कहता है कि इमरान खान वॉशरूम में छुप गया था और पीडीएम के तर्जमान हाफिज हमदुल्ला कहते हैं इमरान खान बुर्का पहनकर कुछ देर के लिए सलमान पार्क से फरार हो गए। अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन ये दोनों बातें, एक बुर्का पहनकर फरार होना भी मुमकिन है, क्योंकि इमरान खान किसी भी सूरत में गिरफ्तारी नहीं देना चाहता। ये बात बड़ी कन्फर्म है। और वॉशरूम में छुप जाने वाली बात जो है वो मेरे ख्याल में हो भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं कि इमरान खान साहब वॉशरूम में छुप गए हों, क्योंकि छुपने का वो मास्टर है और छुप कर भागने का वो मास्टर है। माजी में भागते हुए, दीवारें फलांगते हुए इसकी तस्वीरें बड़ी वायरल है। तो उसको जो डर है, उसको जो खौफ है, क्योंकि ये जब पकड़ के लेके जाएंगे तो सबसे पहले तलाशी लेंगे और इसकी जेबों में जितना सामान होगा वो सारा गवर्नमेंट जब्त कर लेगी। जब्त करने के साथ साथ वो आप लोगों को लाइव दिखाएगी कि इमरान खान की जेबों से क्या पकड़ा गया और इमरान खान की जेबों से क्या पकड़ा जाएगा, चाहे इमरान खान के साथ जो चल रहे होंगे उनकी जेबों में क्या होगा, कि खान साहब को इसकी जरूरत वहां पर सबसे ज्यादा पड़ने वाली है। तो इमरान खान साहब भाग भी सकते हैं, इमरान खान साहब छुप भी सकते हैं और इमरान खान साहब ने हो सकता है कोई बनी गाला के नीचे तह खाना भी बनाया हो, जहां पर पूरा सामान पड़ा हो और 2, 4, 10 दिन के लिए और पता ही नहीं लगे कि इमरान खान साहब कहाँ गए हैं और वो बैठे वहां पे नीचे तह खाने में हो। बहुत कुछ हो सकता है, सभी कुछ पॉसिबल है। ये भी कहते हैं कि इमरान खान, यहाँ पर एक बात बताता चलूं
جو ایس پی عمران خان کو گرفتار کرنے گئے ہیں وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے داماد ہیں. کہا جاتا ہے کہ وہ کافی اچھے افسر ہیں. انہیں دھکے دیے گئے ہیں, انہیں پی ٹی آئی کے ورکروں نے گالیاں دی ہیں. جی, جو ایس پی صاحب عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے گئے ہیں نا, وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جو بیٹی ہیں ان کے ہسبینڈ ہیں. اب اندازہ کر لیں ذرا, یہاں پر آ کے لگے گا پتہ کہ اب کیسے چلا جائے گا, کیسے کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں ایک طرف آپ کو شیلٹر مل رہا ہے جو ہے وہ بندیال صاحب سے, اور دوسری طرف حکومت کی طرف سے ڈیوٹی بھی لگائی گئی ہے بندیال صاحب کے داماد کی کہ جناب آپ جائیں اور آپ جا کے گرفتار کریں. تو میرے خیال میں یہ ایک بڑا اچھا موو ہے حکومت کا کہ آپس میں لڑیں مریں. یہ اب پتہ نہیں داماد کیا کہے گا اپنے سسر سے, اور سسر کیا سمجھائے گا اپنے داماد کو کہ پتر نہیں پڑھنا تو ریزائن کر دے, تو کم کاروبار کر لا, پراپرٹی کا تمہیں کرا دینے ہیں, پھر اس دن نوکری چھاڑ دے کیونکہ عمران خان کو پڑھنا پڑے گا. ادروائز اگر داماد اچھے افسر ہیں اور ان کی شہرت اچھی ہے, سنا ہے کہ وہ بڑے اصول پسند ہے, تو پھر عمران خان کو وہ پکڑ کے رہیں گے, ان کو داماد یا کسی اور کا کوئی ڈر خوف خطرہ نہیں ہوگا. فی الحال تو پولیس وہاں سے چلی گئی ہے, لیکن خبر ہے کہ ہر صورت میں عدالتی حکم پر عمل درآمد کرایا جائے گا. دوسری طرف نے پی ٹی آئی نے عمران خان کی حفاظتی ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. یعنی عدالت سے ایک دفعہ پھر عمران خان کو جو ہے وہ ریلیف ملنے والا ہے. ایک طرف عمران خان کہتا ہے کہ میں بہادر لیڈر ہوں, میرا نام چاہے ای سی ایل میں ڈال دیں, ملک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا, اور گرفتاری کے ڈر سے عمران صاحب کی جو شلوار ہے وہ ودن سیکنڈ ڈھیلی ہو جاتی ہے. عمران خان کے جو ڈر ہے نا گرفتاری, جو میں آپ کو باری باری ایک ایک چیز بتا چکا ہوں, گرفتاری نہیں دے گا عمران, کسی صورت میں نہیں دے گا. دوستو جو اگلی بات میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اسے سن کر آپ کے رونگٹے بھی کھڑے ہوں گے, اور آپ جو ہے اس سے سن کر پریشان بھی ہوں گے کہ یہ کس طرف لے کے جا رہا ہے. یہ دو خواتین ہیں جو زمان پارک کے باہر عمران خان کے لیے ڈھال بنتی ہیں, عمران خان کے لیے کھڑی ہوتی ہیں, عمران خان کے لیے جان دینے کی بات کرتی ہیں. ان دونوں کی آپس میں بات سنیں اور اس پر بات کرتے ہیں. I love my life and I am thinking کہ یار کیا گند ہے. میں وہاں جاتی ہوں زمان پارک اور وہ کہتے ہیں فلانی فلانے کے ساتھ سو جاتی ہے اور یہ اس کو سروسز دیتی ہے اور یہ اس کی کیپ ہے اور اس کی فلانی ہے. مطلب وہ باتیں سننے کے بعد میں سوچتی ہوں کہ یار یہ کون لوگ ہیں یار, یہ کون لوگ ہیں, یہ کیا زندگی ہے یار. بھاگو یہاں سے بس, صرف یہ مطلب آپ جاتے ہیں ملک کا بھلا کرنے کے لیے, سارے ہو کے تو صرف ایک دوسرے کے کیریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں اور بس دیٹس اٹ. اینی ویز ہاؤ آر یو؟ آئی ایم گڈ, اللہ کا شکر ہے. آج ہی میری ساتھی آنٹی سے بات ہوئی, کہتی تم کہاں غائب ہو لڑکی. میں نے کہا بس اب میں نہیں ہو سکتا, میرا دل نہ دکھاؤ, میرا دل نہ توڑو, یہ میں ہونے نہیں دوں گی اور یہ نہیں بولی. میں نے کہا ساتھی آنٹی بس ابھی فی الحال یہی لگ رہا ہے, ایسی ٹھیک ہے. سمیرا میں بات بتاؤں, سچ بتاؤں, اٹس ناٹ ورتھ اٹ. سکون سے اپنی زندگی گزارو اور اپنے بچے پالو, اپنے میاں کے ساتھ رہو اور اپنے پیسے کماؤ, اور لٹرلی ایک کچھ سارے اتنے بڑے ہیں کہ یہ دے ناٹ ورتھ اٹ کہ آپ ان کی وجہ سے اپنے گھر کا سکون برباد کریں. جی دوستو, اب اس کے بعد کچھ رہ جاتا ہے پیچھے بات کرنے کے لیے. آپ اندازہ لگائیں کہ یہ دونوں ایم پی اے ہیں اور پارٹی کے اچھے عہدوں پر ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اگر وہاں پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ جو فلان ہے وہ فلاں کے ساتھ سوتی ہے جو یہاں پر آ کر باہر کھڑی ہوتی ہے, اور فلاں جو ہے یہ فلاں کو سروس دیتی ہے جو عمران خان کے نزدیکی اور قریبی لوگ ہیں. یہ کام لیا جا رہا ہے وہاں پہ جو خواتین کھڑی ہوتی ہیں آ کے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان خواتین کے, ان لڑکیوں کے, ان بچیوں کے وہاں پر جو کھڑی ہوتی ہیں جا کے, ان کے ماں باپ مر گئے ہیں. یہ کیا ان کے ماں باپ نہیں ہیں؟ کیا ان کے بھائیوں کی غیرتیں مر گئی ہیں؟ کیا ان کے گھر کے مردوں کی غیرت کہیں دفن ہو گئی ہے جو اپنی بچیوں کو اس طرح بھیجتی ہیں اور وہ وہاں پہ کھڑی ہوتی ہیں اور پھر ان سے کیا کام لیے جاتے ہیں؟ یہ پرانے دور میں ہم لوگ سنتے تھے کہ لوگوں کے دماغ جو ہے معاف کرنے کے بعد ان سے اس قسم کے دھندے کروائے جاتے ہیں. اب اندازہ کریں کہ وہاں پر عمران خان کی حفاظت کے لیے ان بچیوں کو بلا کر ان سے جو کام کروائے جاتے ہیں, کسی کے ساتھ ان کو سونا پڑتا ہے, کسی کو ان کو سروس دینے کرتے ہیں, کسی کے شاید ان کو مساج. ابھی آپ کے سامنے ہے, میں اپنے پاس سے تو ایسی کوئی بات کر نہیں رہا, کیا کیا مکروہ قسم کے دھندے کروائے جاتے ہیں. اور آپ لوگوں کو پتا ہے کہ یہ چیزیں تب بھی آئی تھی جب اس وقت ہو رہا تھا یہ عمران خان کا دھرنا تھا. تب بھی کہتے ہیں کہ وہاں پر جو وہ جگہ تھی ڈی چوک, وہاں پر صبح کے ٹائم جب صفائی ملتے تھے تو کیا کیا چیزیں ملتی تھی جس کے بارے میں بات کرتے ہوئے شرم آتی ہے, کیونکہ ظاہر ہے
بہت ساری خواتین بھی ہمارا ویلوگ دیکھتی ہیں، تو میں اس پہ اب کیا بات کروں؟ اب آپ لوگ خود سمجھدار ہیں کہ عمران خان صاحب اپنے مفاد کے لیے، اپنے فائدے کے لیے کس حد تک گر سکتے ہیں، کہاں تک جا سکتے ہیں۔ اس سے آگے میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں بات کر سکوں۔ بس میری ایک ہی گزارش ہے، یہ جو خواتین جا کے کھڑی ہوتی ہیں عمران خان صاحب کے، وہ اپنا اب دیکھیں اس میں کہا ہے کہ میں ایک دوسری کو مشورہ دے رہی ہے، جنہوں نے ساری زندگیاں گزاری ہیں عمران خان کے لیے، وہ ایک دوسرے کو مشورہ دے رہی ہیں کہ آپ بہتر ہے کہ وہاں پر جانے کے بجائے اپنی جو زندگی ہے وہ گزاریں، اپنے بچوں کو پیار کریں، اپنے بچوں کے ساتھ رہیں، یہ زیادہ بہتر ہے بنسبت ہم لوگ وہاں پہ جا کے کھڑے ہوئے۔ اپنے بچوں کو ٹائم دیں، اپنے ہسبینڈ کو ٹائم دیں، اپنی زندگی گزاریں، پیسے کمائیں، دولت کریں، یہ کن گندے چکروں میں پڑ گئے ہیں۔ تو یہی چیزیں جو دونوں لیڈیز اس کو سمجھا رہی ہیں، میرے خیال میں جو وہاں پہ بچیاں جا کے کھڑی ہوتی ہیں، عورتیں کھڑی ہوتی ہیں، ان کو بھی یہ بات اپنے طور پر سمجھ جانی چاہیے۔ خیال رکھیں، اس بےہودہ ٹاپک پر اور بات کرنا میرے لیے میرے خیال میں بہت مشکل ہو رہا ہے۔ خیال رکھیں، اجازت دیں، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔